बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन। अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन, अम्मा बाद। अज़ीज़ान गिरामी, हमारी आज की यह वीडियो मौलवी साजिद खान साहब कोडू की एक वीडियो के जवाब में है। मौलवी साजिद खान साहब कोडू एक इदारा में दर्स देते हुए मशहूर कायदा, मशहूर ज़ाबिता अन्नल असला फिल अशियाई इबाहतुन पर गुफ्तगू की। मौलवी साहब ने अपनी इस वीडियो में हमाकतू जिहालतू का मुजाहरा किया, वहीं किद बयानी, धोखादही, अय्यारी, मक्कारी, फनकारी से भी काम लिया। ये कैसे हो सकता है मौलवी साजिद खान साहब कोडू हूँ और ये औसाफ ना पाए जाएं। अजीज़ान गिरामी, मौलवी साजिद खान साहब कोडू की ये वीडियो तकरीबन आधे घंटे पर मुश्तमिल है। मौसूफ ने अपने तई बहुत कोशिश की कि मशहूर कायदा ज़ाबिता अन्नल असला फिल अशियाई इबाहतुन को मुअतज़िला के खाते में डाला जाए। मौसूफ इसमें बड़ी कोशिश के बावजूद नाकाम नजर आते हैं। अजीज़ान गिरामी, मौलवी साहब की वीडियो का खुलासा आप समात फरमा लें ताकि बात करने, समझने, समझाने में आसानी हो। मौलवी साजिद खान साहब कोडू ने इब्तिदा में एक बात की, वो ये है कि जो फुक़हा, उलमा, मुज्तहिदीन अन्नल असला फिल अशियाई इबाहतुन इस ज़ाबिता से इस्तिदलाल करते हैं, मसाइल अखद करते हैं और कुरान व हदीस से भी वो दलाइल पेश करते हैं। मौलवी साहब ये कहते हैं ये कुरान पाक की मानवी तहरीफ है। ये बहुत बड़ी गप मारी मौलवी साजिद खान साहब कोडू ने, जिहालत का मुजाहरा किया। ये एक बात मौलवी साहब की। दूसरे नंबर पे मौलवी साजिद खान साहब कोडू ने चंद हवाला जात पेश किए इस बात पर के अशिया में असल हुर्मत है या तवक्कुफ। ये 4-5 हवाला जात मौलवी साहब ने पेश किए। अल्लामा नबवी रहमहुल्लाह, इमाम सयूती रहमहुल्लाह और तफसीरात अहमदिया का हवाला पेश किया। इसी तरह अल्लामा शातिबी का 2-3 और हवाला जात मौलवी साहब ने इस बात पर पेश किए कि अशिया में असल इबाहत नहीं है बल्कि तवक्कुफ है। अजीज़ान गिरामी, ये 2 बातें हो गई मौलवी साहब की। और तीसरे नंबर पे मौलवी साजिद खान साहब कोडू ये कहते हैं कि ये ज़ाबिता, ये कायदा शरीयत मुहम्मदी से पहले का है। शरीयत मुहम्मदी में ये मकबूल नहीं है, लागू नहीं होगा। ये उसूल और ज़ाबिता ये हमारी शरीयत से जो पहले शरीयत थी उसमें ये कायदा लागू था। ये 3 बातें मौलवी साजिद खान साहब कोडू की वीडियो से जो आप हजरात की बारगाह में फ़कीर पेश कर रहा है। चौथे नंबर पे मौलवी साहब ये कहते हैं अगर इस उसूल को, इस ज़ाबिते को, इस कायदे को मान भी लिया जाए, तस्लीम भी कर लिया जाए तो ये कायदा ज़ाबिता हराम और हलाल के एतबार से है। इबादात व ताआत के अंदर ये कायदा ज़ाबिता मकबूल नहीं है। ये 4 बातें। और 5वें नंबर पे मौलवी साजिद खान साहब कोडू सवालात करते हैं आखिर में कि जी अगर आपके इस उसूल को मान लिया जाए, इस कायदे को तस्लीम कर लिया जाए तो फिर 5 नमाजों का हुक्म है, छठी नमाज का ना हुक्म दिया गया ना हमें मना किया गया। तो अगर इस उसूल को मान लें तो फिर आपको छठी नमाज अदा करनी पड़ेगी। आप छठी नमाज क्यों नहीं पढ़ते? आप छठी नमाज पढ़ लें, ना हुक्म दिया गया ना उससे रोका गया, आप फिर क्यों नहीं पढ़ते?
इसी तरह मौलवी साजिद खान साहब कोडू ने यह भी कहा कि अजान के जो अल्फाज हैं उसका आखिरी जुमला ला इलाहा इल्लल्लाह, इससे बाद में आप मुहम्मदुर रसूलुल्लाह का इजाफा क्यों नहीं कर लेते, जबकि मुहम्मदुर रसूलुल्लाह ना तो मना किया गया ना हुक्म दिया गया, आप क्यों नहीं पढ़ते। ये 5-6 बातें मौलवी साजिद खान साहब कोडू की वीडियो का खुलासा हैं। ये कुल कायनात है मौलवी साजिद खान साहब कोडू की, जो उन्होंने अपनी इस वीडियो में आवाम के सामने पेश की। अजीज़ान गिरामी, एक और बात बड़ी अहम, बड़ी ज़रूरी, बड़ा अफसोस हुआ कि ये इतना बड़ा जहल आदमी, इतना बदबख्त, इतना जलील आदमी कि जिसकी जुबान इतनी बेबाक, ये इतना जुर्रत वाला हो गया, आज सुन्नी उलमा पे बकवासात कर कर के आज ये नौबत आ गई, ये हालत, इस हद तक ये जाहिल, अकल का अंधा इस हद तक पहुंच गया कि ये फुक़हाए अहनाफ को बिदअती और मुअतज़िली करार दे रहा है। आप सुन लें, हमारे बास फुक़हा की किताबों में लिखा है कि जुमहूर अहनाफ का मजहब ये कि असल अशिया में इबाहत है। वो दरअसल इबारत न समझने से गलती हो गई है। असल में जो मुअतज़िला थे, मुअतज़िला ये नाम मुराद अकीदे में तो मुअतज़िला थे, लेकिन फुरू में सारे के सारे हनफी थे। ये जारुल्लाह ज़मख़शरी हो गया, ये जाहिज़ हो, पक्के हनफी थे मेरे भाई। बल्कि ऐसा दौर भी गुजरा है कि हनफियों का चीफ जस्टिस अकीदे में मुअतज़िली था। जी, जिन फुक़हाए अहनाफ ने ये लिखा कि अशिया में असल इबाहत है, वो दर हकीकत मुअतज़िली थे और वो फुरुआत में इमाम अबू हनीफा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु सरकार के मुक़ल्लिद थे। इस बिना पर उन्होंने ये बात लिख दी कि अन्नल अस्ल फिल अशिया इबाहतुन, इस तरह के जुमले मौलवी साहब ने कहे। और फिर ये कहा कि एक वक्त ऐसा भी आया कि अहनाफ की तरफ से जो चीफ जस्टिस थे वो मुअतज़िली थे। गोया इस बदबख्त इंसान ने ये कहा कि जिन अकाबिरीन ने, जिन फुक़हा ने ये उसूल लिखा अपनी कुतुब के अंदर फतावाजात में, अन्नल अस्ल फिल अशिया इबाहतुन, और इससे इस्तिदलाल किया, वो इस बदबख्त जहल इंसान के नज़दीक बिदअती और मुअतज़िली है। इस हद तक ये शख्स अब आ गया है, ये पहुंच गया है कि इसकी गंदी जुबान से फुक़हाए अहनाफ भी महफूज नहीं है। और ये बात आप समात फरमा लें, मैं इस बंदे को, अगर ये इस हद तक रहता कि इस उसूल में इख्तिलाफ है, जी है इख्तिलाफ, इसमें कोई शक नहीं है, कील व काल है, बाज़ ने इबाहत को असल करार दिया, बाज़ ने हुर्मत को, बाज़ ने तवक्कुफ, मैं इसको जवाब ना देता अगर ये इख्तिलाफ की हद तक रहता। लेकिन ये बदबख्त इतना जरी बेबाक हो गया कि फुक़हाए अहनाफ पर इसने अपनी गंदी जुबान को दराज किया। इसलिए मजबूर होकर ये मौलवी कोडू साहब को जवाब देना पड़ रहा है कि इसकी जो जिहालतें हैं, अय्यारी, मक्कारी, किद्ब यानी धोखाधड़ी, वो आवाम के सामने आ जाए और आवाम जान ले कि ये कितने हनफी हैं, ये कितने पक्के हनफी हैं। एक तरफ ये ढंडोरा पीटते हैं, हम हनफी हैं, अहनाफ की बात माने, फुक़हा की बात माने। दूसरी तरफ हालत यह है इस बदबख्त की कि आज ये फुक़हाए अहनाफ को खुलेआम मुअतज़िली और बिदअती करार दे रहा है। यही वजह थी, शायद इसकी वीडियो का जो उन्वान है वो यही है कि अहले बिदअत की सबसे मजबूत दलील अन्नल अस्ल फिल अशिया इबाहतुन का रद्द। क्या मतलब कि जो इस कायदे को साबित करते हैं, बयान करते हैं, वो इस बदबख्त के नज़दीक बिदअती हैं। ये इसकी वीडियो का खुलासा और इस बदबख्त की जुर्रत फुक़हाए अहनाफ के खिलाफ जो इसने जुबान दराजी की। अजीज़ान गिरामी,
سب سے پہلی بات مولوی ساجد خان صاحب کوڈو نے جو کی ہے وہ یہ تھی کہ کوئی مجتہد یا کوئی فقیہ ان الاصل فی الاشیاء اباحۃ سے استدلال کرتا ہے اور قرآن پاک اور حدیث رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بھی وہ استدلال کرتا ہے، یہ کہتا ہے کہ وہ قرآن پاک کی مانوی تحریف کرتا ہے، یہ کتنا بڑا جہل انسان ہے اگر کوئی شخص اس قاعدے سے استدلال کر کے بطور تائید وہ قرآن پاک کی آیت پیش کرتا ہے یا وہ کوئی روایت پیش کرتا ہے تو یہ مانوی تحریف کیسے ہو گئی؟ اس بندے کو اتنا پتہ نہیں ہے یہ اصول دراصل متعدد قرآنی آیات اور متعدد روایات سے ماخوذ ہے۔ محققین، مفسرین، فقہا نے قرآنی آیات اور بہت ساری روایات سے اس اصول کو ثابت کیا اور پھر استدلال کرتے ہیں فقہا۔ اس بندے کو اتنا پتہ نہیں ہے اور اس کو مانوی تحریف قرار دے رہا ہے، یہ کتنی بڑی جہالت ہے اس بدبخت کی۔ دیوخانیوں سے میں کہوں گا کہ اس بندے کو بھی سنبھال کے رکھیں، یہ بندہ ضائع نہیں ہونا چاہیے، یہ بڑا قیمتی بندہ ہے، اس طرح کی کھچے مارنے والا بندہ آپ کو پھر نہیں ملے گا دوبارہ۔ یہ ایک بات۔ دوسرے نمبر پہ مولوی ساجد خان صاحب کوڈو نے جو حوالہ جات پیش کیے، امام نبوی رحمہ اللہ کا حوالہ پیش کیا، امام سیوطی کا حوالہ پیش کیا، علامہ شاطبی کا حوالہ پیش کیا۔ یاد رکھیں، سب سے پہلے یہ ذہن میں رکھیں، امام نبوی ہوں یا امام سیوطی یا علامہ شاطبی، باوجود ان کی علمی شان کے، ان کا علم، ان کا مقام مسلم، ہم سلام پیش کرتے ہیں، ہم تسلیم کرتے ہیں، ان بزرگوں کی خاک کو اپنی آنکھوں کا سرما بناتے ہیں، لیکن ان کی جو عبارات ہیں کہ احناف کا موقف یہ ہے کہ اشیاء میں اصل حرمت یا توقف ہے، ہم یہ بات قبول کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ کیوں؟ وجہ اس کی یہ ہے کہ یہ حضرات فقہ شافعی سے تعلق رکھتے ہیں، شوافع میں سے ہیں۔ ہاں، ہم تب ان کی بات مان لیتے جب یہ امام شافعی رحمہ اللہ شوافع کے حوالہ سے یہ بتلاتے کہ شوافع اشیاء میں اصل حرمت کو قرار دیتے ہیں یا توقف، ہم تب ان بزرگوں کی بات کو مانتے۔ بھائی جب احناف کے علماء، ائمہ، بڑے بڑے حضرات موجود ہیں اور انہوں نے اپنی کتب میں امام صاحب رحمہ اللہ اور احناف کا موقف بیان کیا ہے تو ان کی موجودگی میں ظاہر ہے یہ حضرات فقہ حنفی سے تعلق رکھتے ہیں تو ان کی بات فقہ حنفی کے حوالے سے معتبر ہوگی، نہ کہ امام سیوطی اور امام نبوی رحمہ اللہ اور علامہ شاطبی کی۔ لہٰذا یہ جو حوالہ جات ہیں ہم قبول کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ یہ بندہ جان بوجھ کر عیاری، مکاری، فنکاری سے کام لے رہا ہے، عوام کو گمراہ کرنے کی کوشش کر رہا ہے کہ امام نبوی، امام سیوطی، علامہ شاطبی یہ شوافع میں سے ہیں۔ اب ان کے وہ اقوال پیش کر رہا ہے جو احناف کے متعلق ہیں۔ بھئی احناف کے علماء کدھر گئے ہیں؟ آپ کی متعدد کتب کے اندر یہ اصول، یہ قانون موجود ہے کہ جو گھر کا بندہ ہوتا ہے اس کی بات زیادہ معتبر ہوتی ہے۔ جناب کوڈو صاحب ذرا اپنے اصولوں کو بھی ذہن میں رکھیں، اس طرح کے کھچے نہ مارا کریں۔ لہٰذا ان حضرات کے جو حوالہ جات ہیں، اقوال ہیں احناف کے متعلق، وہ ہم قبول کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ دو باتیں ہوگی۔ اور تیسرے نمبر پہ مولوی صاحب نے جتنے بھی حوالہ جات پیش کیے، امام نبوی کا ہو، امام سیوطی کا ہو، علامہ شاطبی یا تفسیرات احمدیہ یا دیگر حوالہ جات، ان میں سے ایک آدھ حوالہ اس میں یہ ہے کہ اشیاء میں اصل حرمت ہے، باقی حوالہ جات میں یہ بات ہے کہ اشیاء میں اصل توقف ہے، سکوت ہے۔ اب معاملہ یہ ہے کہ جن حوالہ جات میں یہ بات ہے کہ اشیاء میں اصل توقف ہے، یہ اب توقف ہمیں فائدہ دے رہا ہے۔
इबाहत अगर हो नूरुन अला नूर, अगर इबाहत का कौल नहीं भी तवक्कुफ का कौल है, तो ये भी हमारे हक में है कि जब शरीयत ने, आका अलैहिस्सलाम ने, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने तवक्कुफ इख्तियार फरमाया, फिर आप क्यों बदबख्ती पे उतर आए और उनको बिदअत और हराम करार दे रहे हैं? आपको किसने हक दिया? लिहाजा दो तरह के हवाला जात पेश किए। एक आध हवाला जात में जनाबे वाला इसने हुर्मत का बताया, और बकिया हवाला जात में तवक्कुफ है, वो हमारे हक में है। इंशाअल्लाह इस पर आगे बात भी करते हैं। ये 3 बातें हो गई। और चौथे नंबर पर मौलवी साजिद खान साहब कोडू, सबसे पहले ये जानना जरूरी है कि ये जो उसूल है ये कुरान व हदीस से माखूज है। ये उसूल, ज़ाबिता, कायदा अन्नल असला फिल अशियाई इबाहतुन, अशिया में असल इबाहत है, ये अल्लाह के कुरान और आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के मुतअद्दिद फरामीन से लिया गया है। मुफस्सिरीन मुहक्किकीन ने इसका इस्तिंबात किया है कुरान व हदीस से। ये तफसीरात अहमदिया है जिसका हवाला पेश कर रहा था मौलवी साजिद खान साहब कोडू। एक लाइन पढ़ी, मैं उस पर भी बात करता हूं कि जनाब ने किस तरह खयानत से काम लिया। हाफिज मुल्ला जीवन रहमहुल्लाह, वही सफ़ा नंबर 10 है। खालिक के कायनात का फरमान है, हुवल्लज़ी खलक़ लकुम मा फिल अर्दि जमीअन सुम्मा इस्तवा इलस समाई फसव्वाहुन्ना सबअ समावात व हुवा बिकुल्लि शैइन अलीम। ये आपको बता रहा हूँ अशिया में असल इबाहत है, इसका इस्तिंबात कुरान व हदीस, ये कुरान व हदीस से माखूज है। और फिर मुहक्किकीन उलमा फुक़हा ने इस कायदे से इस्तिदलाल भी किया है मसाइल के अंदर। ये आप समात फरमाते जाएं हवाला जात, और फिर इस बदबख्त को ये नाम लेकर गिनवाते जाएं, ये कितने आपके जहरीले फतवे से मुअतज़िली और बिदअती करार पाते हैं बुजुर्ग अकाबिरीन। ये रब ताला का फरमान है जो अभी मैंने यहाँ पढ़ा है, तिलावत किया है। हाफिज मुल्ला जीवन रहमहुल्लाह फरमाते हैं, फफिल आयति दलीलुन अला कौनिल इबाहती असलन फिल अशियाई। ये आयत मुकद्दिसा दलील है इस बात पर कि अशिया में असल इबाहत है, सरी दलील है। ये हाफिज मुल्ला जीवन रहमहुल्लाह इस्तिदलाल कर रहे हैं और इस कायदे को साबित कर रहे हैं अल्लाह के कुरान से। और फिर साहिब कशाफ ये मुतज़िली हैं, लेकिन आगे जो हवाला जात नाम लिए हाफिज मुल्ला जीवन रहमहुल्लाह ने, जैसे साहिब मदारिक और इमाम फ़खरुल इस्लाम, इन हजरात के इन्होंने भी इस्तिदलाल किया है और इस कायदे को साबित किया। खैर, बताना यह मकसूद है कि हाफिज मुल्ला जीवन रहमहुल्लाह ने इसका इस्बात अल्लाह के कुरान से किया। यह एक हवाला हो गया। अब ज़रा दूसरा हवाला समात फरमाएं। यह मेरे पास है तफसीर बिज़ावी, अल्लामा काजी बिज़ावी रहमहुल्लाह, बड़ी मशहूर तफसीर है इमाम बिज़ावी रहमहुल्लाह, और कुछ पारों की तफसीर मदारिस के अंदर भी पढ़ाई जाती है। खालिक के कायनात का फरमान, कुल मन हर्रम ज़ीनतल्लाहि अल्लती, सूरतुल आराफ। इस आयत के तहत, इस आयत से इमाम बिज़ावी रहमहुल्लाह इस कायदे का इत्बात करते हैं। ये 2 हवाले। और तीसरा हवाला तफसीर कबीर है। इमाम राज़ी रहमहुल्लाह ने तफसीर कबीर के अंदर खालिक के कायनात का जो फरमान है, कुलू वशरबू, इस फरमान से इस कायदे को साबित किया और मसाइल में इस्तिदलाल किया इमाम राज़ी रहमहुल्लाह रईसुल मुफस्सिरीन। ये मैंने इशारा कर दिया है तफसीर कबीर और तफसीर बिज़ावी और तफसीरात अहमदिया। इसी तरह यह कायदा रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुतअद्दिद रिवायात से माखूज है। उलमा, मुहक्किकीन, अहनाफ के बुजुर्ग
وہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے فرامین سے استدلال کرتے ہیں اور اس قاعدے کو ثابت کرتے ہیں۔ مشکاۃ شریف اور سنن دارمی کے اندر یہ روایت موجود ہے، حضرت ابو ثعلبہ خشنی رضی اللہ تعالی عنہ، ان اللہ فرض فرائض فلا تضيعوها وحرم حرمات فلا تنتهكوها وحد حدودها فلا تعتدوها وسكت عن اشیاء من غیر نسیان فلا تبحثوا عنها۔ مشکات۔ امام الانبیاء تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ اللہ نے کچھ چیزوں کو فرض کیا، ان کو ضائع نہ کرو، اور کچھ چیزیں اللہ تعالیٰ نے حرام فرمائی ہیں، لہٰذا ان کی پردہ دری نہ کرو۔ اور آقا علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں بعض چیزوں کی حدود اللہ تعالیٰ نے مقرر فرمائی، فرمایا ان حدوں کو نہ توڑو، ان سے تجاوز نہ کرو۔ وَسَكَتَ عَنْ أَشْيَاءَ مِنْ غَيْرِ نِسْيَانٍ فَلَا تَبْحَثُوا عَنْهَا، فرمایا کچھ چیزیں ایسی ہیں کہ اللہ نے بغیر نسیان کے، بغیر بھول کے خاموشی اختیار فرمائی، سکوت فرمایا۔ آقا علیہ السلام فرماتے ہیں ان کے بارے میں بحث نہ کرو، سوالات نہ کرو۔ اب یہ روایت ایک اسی طرح حضرت سیدنا عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما، یہ بھی مشکات کے اندر حدیث پاک موجود ہے، جس کا ایک حصہ میں اشارہ کر رہا ہوں تاکہ آپ کو معلوم ہو جائے کہ یہ قاعدہ قرآن و حدیث سے ماخوذ ہے۔ حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما حدیث فرماتے ہیں وَأَنزَلَ كِتَابَهُ وَأَحَلَّ حَلَالَهُ وَحَرَّمَ حَرَامَهُ، فرمایا اللہ نے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو مبعوث فرمایا، فبعث اللہ نبیہ، یہ حدیث کے الفاظ، فرمایا اپنی کتاب نازل فرمائی جس نے حلال کو حلال کیا اور حرام کو حرام، فرمایا اللہ نے جسے حلال کیا وہ حلال ہے اور جسے حرام کیا وہ حرام ہے، وما سکت عنہ فہو عفو، حضرت عبداللہ ابن عباس فرماتے ہیں جس سے اللہ نے سکوت فرمایا وہ معاف ہے۔ یہ اب میں آگے انشاءاللہ بیان کرتا ہوں کہ سکوت کا مطلب بزرگوں نے کیا بیان کیا ہے۔ یہ توقف کہہ رہا تھا، توقف توقف توقف، اور بولو سمجھ آ گئی ہے، عمل کرنا۔ بھائی اس طرح کی گفتگو سے کوئی فائدہ ہونے والا نہیں ہے، اس لیے کہ یہ تحقیق بزرگوں نے اپنی کتب میں پہلے ہی لکھ دی ہیں۔ تو کہ اتنا بڑا علامہ چل پی یا محقق توسی نہیں ہے کہ سارے تیرے سامنے جو ہے وہ گونگے بن کے بیٹھے رہے۔ بھئی یہ کتابوں کے اندر سب لکھا ہوا ہے۔ یہ دو روایتیں، ایک حضرت سیدنا ابو ثعلبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، دوسری روایت حضرت سیدنا عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما، یہ بھی مشکات شریف کی حدیث پاک۔ اور تیسری حدیث حضرت سیدنا سلمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ حدیث پاک مشکات کے اندر بھی موجود ہے، جس میں آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ حلال وہ ہے جس کے حلال ہونے کا اللہ تعالیٰ نے اپنی کتاب میں ذکر فرمایا، بیان کیا جس کو، اور حرام وہ ہے کہ جس کے حرام ہونے کا ذکر اللہ تعالیٰ نے اپنی کتاب میں بیان فرمایا۔ اور فرمایا وما سکت عنہ فہو مما عفا عنہ، فرمایا جس سے اللہ نے سکوت اختیار فرمایا، آقا علیہ السلام فرماتے ہیں کہ وہ معاف ہے، جس سے سکوت اختیار فرمایا اللہ رب العزت نے، وہ معاف ہے۔ اب یہ تین روایات اختصار کے ساتھ میں نے یہاں پر بیان کی ہیں، ان روایات کو سامنے رکھتے ہوئے، اور بھی بہت ساری روایات ہیں علماء نے بیان کی ہیں، ان کو سامنے رکھتے ہوئے محققین فقہا وہ اس قاعدے کو ثابت کرتے ہیں کہ جن معاملات سے اللہ نے بغیر نسیان کے خاموشی اختیار فرمائی، سکوت فرمایا، ان کے بارے میں سوالات نہ کرو، بحث نہ کرو، ان کو بدبخت بنتے ہوئے ساجد کوڈوں کی طرح حرام نہ کہا کرو ان اشیاء کو۔ جی میں اگر یہاں پر بزرگان دین کی تشریحات، انہی روایات کی تشریح کرتے ہوئے جو بزرگوں نے بیان کی ہیں،
शेख मुहक्किक रहमहुल्लाह, शेख अब्दुल हक मुहद्दिस देलवी रहमहुल्लाह, ये अशातुल लमात है मेरे पास। फरमाया अजीज जा मालूम में शवद के असल दर अशिया इबाहतस, ये जो हजरत अब्दुल्ला इब्न अब्बास रदियल्लाहु ताला अन्हुमा वाली हदीस पाक है। फरमाया कि यहाँ से ये पता चलता है कि असल अशिया में इबाहत है, वो हदीस पाक हजरत अब्दुल्ला इब्न अब्बास रदियल्लाहु ताला अन्हु वाली नकल करके। अब ये हवाला जात भी समाप्त करते जाएं भाई, कोडू बदबख्त के जहरीले फतवे के मुताबिक कितने बुजुर्ग बिदअती और मोतजिली करार पाते हैं। ये अशातुल लमात इस हदीस की शरह में शेख मुहक्किक, और यही शेख मुहक्किक इसी अशातुल लमात के अंदर फरमाते हैं वहीं दलील अस्त बर आके असल दर अशिया इबाहतस्त, वो जो हजरत सैयदना सलमान रदियल्लाहु ताला अन्हु वाली हदीस पाक है। फरमाते हैं शेख मुहक्किक, फरमाया ये रिवायत दलील है इस बात पर कि अशिया में असल इबाहत है। ये शेख मुहक्किक रहमहुल्लाह, ये पहला बिदअती, बल्कि अगर हाफिज मुल्ला जीवन रहमहुल्लाह को शामिल करें और इमाम राजी, इमाम बिजावी, इनको अगर शामिल करें तो मुतअद्दिद बिदअती मोतज़िली ये हजरात बन गए। और ये बदबख्त बड़े धड़ल्ले से कहता है कि जी जिन्होंने लिखा है वो अपने आप को हनफी कहते थे, हकीकत में वो मोतज़िली थे। ये कितनी बड़ी कमीनगी है इस बदबख्त की। ये अब रिवायात से कायदा माखूज है, मुहक्किकीन ने इन रिवायात से ये कायदा साबित किया। अजीजान गिरामी, आप देखना ये है सुकूत का माना क्या है। मैंने अल्लाह के फजल व करम से ये सारी किताबें सामने रखी हुई हैं। ये आप जरा सुकूत का माना आप समात फरमाएं। वो जो रिवायात में है, आका अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि अल्लाह ताला ने बाज़ चीज़ों से खामोशी इख्तियार फरमाई, बगैर निसियान के सुकूत इख्तियार फरमाया। जामिउल उलूम वल हिकम, इमाम इब्न रजब हम्बली रहमहुल्लाह, फरमाया व अम्मा सुकूत अनहु फहुवा मिम्मा लम युज़कर हुक्मुहु बितहलीलिन वला ईजाबिन वला तहरीमिन फयकूनु मअफूवन अनहु ला हरज अला फाइलिही। सफ़ा नंबर 248, इमाम इब्न रजब। फरमाया बहरहाल सुकूत वो है कि जिसके हलाल होने का हुक्म, जिसके वाजिब होने का हुक्म और जिसके हराम होने का हुक्म मज़कूर ना हो, ना बयान किया गया हो, फरमाया वो मुआफ़ है। अगर कोई कर लेता है तो उस पर कोई हर्ज नहीं है। ये पहली बात जो मैंने इब्तिदा में की थी, अगर तवक्कुफ भी हो, सुकूत भी हो, तो तब भी हमारे फ़ायदा में है कि सुकूत वो है कि बंदा अगर कर ले तो फिर उस पर कोई हर्ज नहीं है, कोई पकड़ धकड़ नहीं है। ये सुकूत का माना इमाम इब्न रजब हम्बली रहमहुल्लाह की किताब जामिउल उलूम वल हिकम। अब ये किताबें साजिद कोडू ने नहीं पढ़ी क्या? अगर पढ़ी हैं तो फिर जनाब जानबूझकर आवाम को क्यों गुमराह कर रहे हैं? अगर नहीं पढ़ी तो जनाब ये कहीं से पढ़ लें, यूं जिहालत का मुजाहरा ना किया करें। अजीजान गिरामी, ये आपने समात फरमाया कि ये कायदा कुरान और हदीस से मुस्तंबत है। वो मैंने बता दिया कि किन आयात से और किन रिवायात से अकाबिरीन ने इसका इस्बात किया है। ये एक और बिदाती मैं यहाँ पर पेश करने लगा हूँ। साजिद खान साहब कोडू के नज़दीक जनाब के फतवा के मुताबिक बहुत बड़े बिदाती करार पाते हैं। ये हाफिज मुल्ला अली कारी रहमहुल्लाह मिरकात और जिल्द इसकी एक है, सफ़ा नंबर 404। हाफिज मुल्ला अली कारी रहमहुल्लाह वो जो रिवायत है हज़रत सैयदना अबू सालबा खुशनी रदियल्लाहु ताला अन्हु, इन्नल्लाह फरद फराइद फला तुदय्यऊहा व हर्रम हुरुमातिन फला तंतहिकूहा व हद्द हुदूदन फला तातदूहा व सकत अन अशिया मिन गैरि निस्यान फला तबहतू अनहा। इस हदीस की शरह में हाफिज मुल्ला अली कारी रहमहुल्लाह फरमाते हैं फला तबहतू अनहा ऐ ला तुफत्तिशू अन तिलकल अशियाई दल्ला अला अन्नल अस्ल फिल अशियाई अल इबाहा कक़ौलिही तआला हुवल्लज़ी खलक़ लकुम मा फिल अर्दि जमीआ। जिस आयत करीमा से
हाफिज मुल्ला जीवन रहमहुल्लाह ने इस्तिदलाल किया और इस कायदे का इस्तिंबात किया। हाफिज मुल्ला अली कारी हनफी रदी अल्लाह ताला अन्हु इस रिवायत की तशरीह करते हुए उसी आयत के तहत इस कायदे को साबित करते हैं। अगर ये हजरात बिदाती और मोतज़िली हैं तो मेरे ख्याल में वहाबी देवबंदियों से फिर बड़ा कोई बिदाती और मोतज़िली नहीं है। ये जो मोटे लोटे छोटे ये आपको दिखते हैं, फिर ये सबसे बड़े बिदाती हैं। ओ पीली नीली सावी वाले, जरा समात कर सुन जरा। ये मेरे पास किताब है अल अशबा व नज़ायर, इमाम इब्न नुजैम मिस्री रहमहुल्लाह, वो अन-नहरुल फ़ैक जिसका हवाला मौलवी से पेश कर रहे थे। सफ़ा नंबर इस किताब का 56 और 57 है। यहाँ पर उन्वान भी यही है, कायदा। इमाम इब्न नुजैम मिस्री रहमहुल्लाह फरमाते हैं अल अस्लु फिल अशियाई अल इबाहा इंद बादिल हनफिय्यति व मिनहुमुल करखिय्यु। इमाम इब्न नुजैम रहमहुल्लाह फरमाते हैं कि अशिया में असल इबाहत है बाज हनफिया के नज़दीक, और उनमें इमाम करखी भी शामिल हैं। जी, इमाम करखी। अब ये बदबख्त कहता है कि जी जिन बुजुर्गों ने अहनाफ के हवाले से लिखा वो मोतज़िली हैं, चूँकि फुरुआत में फ़िक़ह के अंदर मोतज़िली भी इमाम अबू हनीफा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के मुक़ल्लिद है। क्या इमाम इब्न नुजैम मिस्री रहमहुल्लाह आपको मोतज़िली नज़र आते हैं? जिन्होंने अहनाफ, जुमहूर न सही, इस पर भी बात करते हैं, जुमहूर न सही बाज़ का मौक़िफ़ लिखा, और फिर इमाम करखी रहमहुल्लाह का मौक़िफ़ ये लिखते हैं कि इनके नज़दीक अशिया में असल इबाहत है। जी, सफ़ा नंबर 57 है। और फिर साहिब हिदाया के हवाला से लिखा अन्नल इबाहत असल, और फिर आगे मसाइल में इस कायदे का इस्तेमाल भी किया। जी, ये सफ़ा नंबर 57। अगर मौलवी साहब आपके पास है तो इसको पढ़ें। रख तो देते हैं किताबें, उनका मुताला नहीं करते। एक लफ्ज़ कोई आपको लिख के दे दे, वो सामने रख के आप वो आवाम को पढ़ के सुनाना शुरू कर देते। भाई आगे पीछे भी पढ़ें, बुजुर्गों ने लिखा क्या है यार। यार कोडू साहब ख्याल किया करें यार। ठीक है अल्लामा चलपी मुहक्के के तूसी बनने के चक्रों में है तो, लेकिन जरा किताबों को भी पढ़ लिया कर। क्या ये अब आपको बिदाती और मोतज़िली नजर आते हैं? इमाम इब्न नुजैम मिस्री, इमाम मारूफ करखी रहमहुल्लाह, ये आपको बिदाती मोतज़िली नजर आते हैं? चलें यार, बाज़ अहनाफ सही, अब इन्होंने शरात कर दी है, अल्लाह अकबर, और साहिब हिदाया के हवाला से। और फिर इमाम इब्न नुजैम मिस्री रहमहुल्लाह फरमाया वकाल असहाबुना अल अस्लु फीहा, फरमाया तवक्कुफ, फरमाया हमारे असहाब ये कहते हैं कि उसमें तवक्कुफ है। वही बात भाई, तवक्कुफ भी हमारे हक में है, हमारे फ़ायदे में है। आपको कोई फ़ायदा नहीं देता ये तवक्कुफ का कौल, चाहे जुमहूर का हो या बास का। ये अल अशबा वन नज़ायर, इमाम इब्न नुजैम मिस्री रहमहुल्लाह। ये ज़रा आप बिदाती और मोतज़िली शुमार करते जाएं, इस बदबख्त के फतवे कहाँ कहाँ जाकर लगते हैं। अजीज़ान गिरामी, मौलवी साजिद खान साहब कोडू ने तफसीरात अहमदिया का एक हवाला पेश किया था बखिलाफिल जुमहूरी। ये लफ्ज़ इसने क्या देख लिए, ना वो देखा ना तो देखा, बस ये कह दिया कि जी ये देखे ये जुमहूर के खिलाफ है। ये बिल्कुल ऐसी बात है कि किसी भूखे से बंदे ने पूछा 2 और 2 कितने होते हैं, उसने कहा 4 रोटियां। तो इसने भी यही समझा और अवाम को गुमराह करने की कोशिश की। ये नहीं देखा कि हाफिज मुल्ला जीवन रहमहुल्लाह क्या बात फरमा रहे हैं और क्या गुफ्तगू फरमाई, आपकी तशरीह क्या है इस कायदा के हवाला से, आपका मौक़िफ़ क्या है। आपके मौक़िफ़ के हवाला से मैं पहले अर्ज़ कर चुका हूँ कि आपने इस ज़ाब्ते को, इस उसूल को, कायदे को अल्लाह के कुरान से साबित किया, और फिर आगे आपने इस पर गुफ्तगू फरमाई अल्लामा फ़खरुल इस्लाम रहमहुल्लाह के हवाला से। और ये मैं आपको एक बात बताने लगा हूँ, इसने एक बात ये भी की थी कि ये कायदा पहली शरीयतों में था, अन्नल असला फिल अशिया इबाहतुन, ये पहली शरीयतों में था, हमारी शरीयत में ये कायदा नहीं है। अब अल्लामा फ़खरुल इस्लाम रहमहुल्लाह के हवाला से हाफिज मुल्ला जीवन रहमहुल्लाह ने जो यहाँ गुफ्तगू फरमाई है वो काबिल समाअत है।
اس اعتراض کا جواب بھی مل جائے گا آپ کو کہ آیا یہ ہماری شریعت میں بھی ہے یا صرف پہلی شریعتوں تک محدود تھا یا ہماری شریعت سے پہلے تک تھا۔ حافظ ملا جیون رحمہ اللہ یہ کیا فرماتے ہیں، وَإِنَّمَا جَعَلْنَا الْمَبِيحَ أَصْلًا وَالْمُحَرَّمَ نَاسِخًا، فرمایا یہ جو ہم نے مبیح کو اصل اور حرمت کو ناسخ بنایا، یہ بنا کرتے ہوئے علی زمان الفطرۃ بین عیسیٰ و محمد قبل شریعتنا فإنه كان الإباحة اصلا حينئذ ثم بعث نبينا عليه السلام يبين الاشیاء المحرمة وبقي ما سواها حلالا مباحا۔ یہ اب قابل توجہ بات ہے، اس بدبخت کی دو نمبر بھی عیاں ہو گئی کہ جو یہ کہتا ہے کہ ہمارے شریعت کی بات، ہماری شریعت کے اندر شریعت محمدی میں یہ قاعدہ لاگو نہیں ہے۔ حافظ ملا جیون رحمہ اللہ یہ نقل کرتے ہیں، بیان فرماتے ہیں، فرمایا جو ہم نے مبیح کو اصل اور حرمت کو ناسخ بنایا، یہ فطرت کے زمانہ پر بنا کرتے ہوئے آقا علیہ السلام اور جناب عیسیٰ علیہ السلام کے درمیان کا جو زمانہ ہے ہماری شریعت سے پہلے، فرمایا تب اباحت اصل تھی۔ جب آقا علیہ السلام تشریف لائے، آقا علیہ السلام نے کیا فرمایا، یبین الاشیاء المحرمۃ، جو حرام چیزیں ہیں آقا علیہ السلام نے ان کو بیان فرما دیا، وباقی ما سواها حلالا مباحا، فرمایا باقی جو چیزیں ہیں جن کو آقا علیہ السلام نے بیان نہیں فرمایا، حافظ ملا جیون رحمہ اللہ فرماتے ہیں باقی وہ حلال اور مباح ہیں۔ ہم بھی یہی کہتے ہیں کہ جن چیزوں کی حرمت اللہ کے قرآن میں ہے، آقا علیہ السلام نے بیان فرمائی ہے، وہ چیزیں تو حرام ہیں جن سے آقا علیہ السلام نے خاموشی اختیار فرمائی، اللہ نے خاموشی اختیار فرمائی، وہ حلال ہیں، مباح ہیں۔ لہٰذا وہابیوں کو، دیوبندیوں کو بک بک کرنے کی ضرورت نہیں ہے، حرام قرار دینے کی ضرورت نہیں ہے۔ اگر یہ حرام قرار دیں گے تو ان پر لازم ہے کہ وہ اللہ کے محبوب علیہ السلام کا کوئی فرمان پیش کریں یا اللہ کے قرآن سے کوئی آیت پیش کریں۔ وَبَاقِيَ مَا سِوَاهَا حَلَالًا مُبَاحًا هَكَذَا فِي حَوَاشِيهِ، یہ اب حافظ ملا جیون رحمہ اللہ نے بیان فرمایا امام فخر الاسلام رحمہ اللہ کے حوالہ سے۔ اسی طرح آگے پھر حافظ ملا جیون رحمہ اللہ نے آگے بھی مسائل بیان کیے۔ یہ اب معلوم ہو گیا آپ کو کہ اس نے کتنی دو نمبری کی ہے۔ ایک تو حافظ ملا جیون رحمہ اللہ کا اپنا موقف کیا ہے، امام معروف کرخی رحمہ اللہ کا موقف کیا ہے، امام مدارک یہ بھی اس کے اندر حافظ ملا جیون رحمہ اللہ نے بیان کیا، امام فخر الاسلام کا موقف کیا ہے، انہوں نے کیا بیان کیا کہ آقا علیہ السلام نے جن چیزوں کو حرام فرمایا وہ تو حرام ہے، یبین الاشیاء المحرمۃ، آقا علیہ السلام نے جن چیزوں کو حرام فرمایا وہ حرام ہے، باقی جو بھی چیزیں ہیں جن کو حرام قرار نہیں دیا وہ حلال اور مباح ہیں۔ یہ حافظ ملا جیون رحمہ اللہ، دھوکہ دیا اس نے، جھوٹ بولا، گمراہ کرنے کی کوشش کی عوام کو۔ یہ ذرا اب آپ بدعتی اور معتزلیوں کی جو فہرست ہے ان میں ان کا بھی اضافہ کرتے جائیں۔ اگر یہ حضرات اس بدبخت کے نزدیک معتزلی ہیں تو پھر پیچھے بچتا کیا ہے؟ مزید حوالہ جات آپ سماعت فرمائیں۔ یہ اب جامع العلوم والحکم جس کا بھی میں نے سکوت کے حوالہ سے حوالہ پیش کیا، عبارت آپ حضرات کی بارگاہ میں پیش کی، یہ بھی صفحہ نمبر 249 پر یہی قانون بیان کرتے ہیں، ان الاصل فی الاشیاء الاباحہ بادلۃ الشرع وقد حکا بعضهم الاجماع علی ذلک، بعض نے تو اس پر اجماع نقل کیا، جی ان الاصل فی الاشیاء اباحۃ بادلۃ الشرع، بعض نے اجماع نقل کیا۔ اور پھر آگے یہ بھی فرماتے ہیں امام احمد رحمہ اللہ کے حوالہ سے کہ جس کی حرمت پر کوئی نصوص نہیں ہے، فرماتے ہیں فإنہ معفون، وہ معاف ہے، اس پر پکڑ دھکڑ نہیں ہے۔ جب شریعت کی جانب سے پکڑ دھکڑ نہیں ہے، وہ معاف ہے، تو وہابی دیوخانی فرقہ کے یہ چوزے موزے یہ کون ہوتے ہیں؟ حرام قرار دینے والے، بدعت قرار دینے والے، جہنمی بتلانے والے، امت مسلمہ کو بدعتی معتزلی قرار دینے والے، یہ سب سے بڑے معتزلی ہیں، سب سے بڑے یہ بدعتی ہیں۔ میں انشاءاللہ آگے حوالہ پیش کرتا ہوں۔
عزیزان گرامی مزید حوالہ جات آپ سماعت فرماتے جائیں۔ اللہ کے فضل و کرم سے اس پر اتنے حوالہ جات ہیں کہ ساجد خان صاحب کوڈو ان حوالہ جات کی زد میں آ کے بالکل کوڈو ہو جائیں گے، جی یہ دب جائیں گے ان حوالہ جات کی زد میں آ کے، اتنے حوالہ جات ہیں۔ یہ میرے پاس رد المحتار، ساجد خان صاحب رد المحتار پڑھ رہا ہوں، چونکہ آپ کی جو قوت سماعت ہے وہ درست نہیں ہے۔ مفتی اختر رضا خان سے مصباحی نے رد المحتار ہی پڑھا تھا، آپ نے اعتراض کیا تھا کہ رد المختار پڑھا ہے، رد المحتار پڑھ رہا ہوں۔ جناب کی حالت یہ ہے کہ قبل ورود الشرع، میرے خیال سے یہ پہلا مضاف الیہ ہے دنیا کا جو مرفوع پڑھا گیا، مضموم پڑھا گیا، قبل ورود الشرع۔ جناب اپنی ویڈیو میں یہ عبارت پڑھتے ہیں۔ والظاہر انہا مخرجۃ علی الخلاف المذکور فی الاشیاء قبل ورود الشرع وفیہ اربعۃ مذاہب۔ رد المحتار، حاشیہ ابن عابدین، جلد اس کی 1 ہے اور صفحہ نمبر 234۔ عنوان یہی ہے، المختار ان الاصل فی الاشیاء الاباحہ، یہ عنوان ہے۔ امام ابن عابدین شامی رحمہ اللہ فرماتے ہیں، فرمایا بأن المختار ان الاصل الاباحۃ عند الجمہور من الحنفیۃ والشافعیہ۔ جی آپ یہ کہہ رہے تھے کہ جی بعض حنفیوں نے لکھا ہے اور وہ بھی اصل میں معتزلی تھے جنہوں نے لکھ دیا۔ کیا یہ علامہ شامی رحمہ اللہ یہ بھی معتزلی ہیں؟ فرمایا کہ مختار یہ ہے کہ اباحت اصل ہے جمہور احناف کے نزدیک اور شوافے کے نزدیک، یہ علامہ شامی رحمہ اللہ۔ اور پھر علامہ شامی رحمہ اللہ آپ جلد 6 سے پڑھ رہے تھے، تھوڑا سا آپ نے اور پڑھ لینا تھا۔ علامہ شامی رحمہ اللہ نے اس بات کا بھی رد کیا ہے جو یہ کہتے ہیں کہ جی معتزلہ یہ ان کا موقف ہے۔ ذرا علامہ شامی رحمہ اللہ کو پڑھ لیتے تفصیل کے ساتھ، اگر پڑھنا نہیں آتا ہمارے پاس ہے، ہم آپ کو پڑھا دیتے ہیں۔ علامہ شامی رحمہ اللہ نے کیسے ان کا رد کیا۔ معتزلہ تو اللہ کو بھی مانتے ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بھی مانتے ہیں، تو کیا معتزلیوں کی وجہ سے آپ اللہ کو ماننا چھوڑ دیں گے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو رسول ماننا چھوڑ دیں گے؟ یہ اور بات ہے کہ آپ گستاخیاں کرتے، بے ادبیاں کرتے ہیں، اپنی کتابوں کے اندر لکھی ہیں۔ آپ کیا ماننا چھوڑ دیں گے خدا کو، آقا علیہ السلام کو ماننا چھوڑ دیں گے آپ معتزلیوں کی وجہ سے؟ کتنے عقائد ہیں، کتنے معاملات ہیں جس میں اہل تشیع آپ کے ساتھ شریک ہے، اہل تشیع کی وجہ سے آپ وہ معمولات چھوڑ دیں گے، وہ عقائد و نظریات آپ چھوڑ دیں گے؟ حیا کریں یار، اتنی جہالت آپ سے، عجیب بات ہے ساجد خان صاحب۔ یہ علامہ شامی رحمہ اللہ جلد 1 ہے، صفحہ نمبر 234۔ اور پھر فرماتے ہیں ان الاباحۃ رأی المعتزلۃ فیہ نظر، یہ یہاں پر علامہ شامی رحمہ اللہ نے اشارہ کیا ہے۔ اگر تیرے میں کوئی تھوڑی سی عقل ہے تو علامہ شامی رحمہ اللہ نے کسی اور مقام پر اس کا جواب دیا ہے، فرمایا فیہ نظر، آگے فرمایا کہ غور و فکر کر، غور و فکر، الفاظ لکھے علامہ شامی رحمہ اللہ نے صفحہ نمبر 235 پر۔ یہی وجہ ہے کہ آپ کو 2 نمبری کرنی پڑی کہ میں پڑھ تو شامی سے رہا ہوں لیکن متن ذرا علامہ شامی رحمہ اللہ کو بھی پڑھ لے۔ یہ اب انہوں نے مختار موقف مذہب یہ بتلایا کہ اباحت اصل ہے جمہور احناف اور جمہور شوافے کے نزدیک، علامہ شامی رحمہ اللہ۔ لہٰذا معتزلیوں والا جواب بھی ہو گیا آپ کا جو آپ نے اعتراض کیا تھا، علامہ شامی رحمہ اللہ۔ عزیزان گرامی، اس کے علاوہ مولوی ساجد خان صاحب کوڈو نے یہ کہا تھا کہ آپ 5 نمازوں پر اضافہ کیوں نہیں کرتے، آپ 6ٹھی نماز ادا کر لیں، نہ حکم دیا گیا نہ روکا گیا۔ اب اس بدبخت کو کون سمجھائے؟ اگر یہ میرے پاس پڑھتا تو میں اس کو کان پکڑوا کے اس کی تشریح پر لتر مرواتا۔ اس جاہل بے وقوف کو، عقل کے اندھے کو اتنا علم نہیں ہے بھائی، قاعدہ اباحت کے حوالہ سے ہے اور یہ ثابت کیا کروا رہا ہے، فرائض، اور باقی جو اذان کی بات کی بھائی الفاظ معین ہے،
یہ جامع العلوم والحکم کے اندر امام ابن رجب حنبلی رحمہ اللہ فرماتے ہیں، وَعْلَمْ ساجد خان صاحب کوڈو تو جان لے، فرمایا ان هذه المسألة غیر مسألة الآیان، یہ معین مسائل کے علاوہ میں یہ اصول ہے۔ اذان کے الفاظ تو معین ہیں، وہ معین ہیں، ان پر کیسے اضافہ ہو سکتا ہے؟ حیا سے کام لے یار، اتنی بڑی جہالت یار۔ یہ امام ابن رجب حنبلی رحمہ اللہ، بھائی یہ اس قاعدہ سے زیادہ اباحت ثابت ہوتی ہے۔ میں اب سب سے بڑے معتزلی آپ کو بتانے لگا ہوں کہ سب سے بڑے معتزلی کون ہیں۔ یہ ذرا آپ سماعت فرمائیں، میرے پاس فتاوی دارالعلوم دیوبند، ساجد خان صاحب سونے ہو ہن کی کرسو، اے تواڈے وڈے ابے نے، اے ذرا انہاں نوں ہن معتزلی آکھو۔ حافظ ملا علی قاری، ملا جیون، شیخ محقق امام فخر الاسلام، امام کرخی، دیگر اکابرین کو، فقہائے احناف کو بے باک ہو کے، جری ہو کے تو نے معتزلی کہا، بدعتی کہا۔ اب یہ تیرے ابے ہیں، ہم دیکھتے ہیں کیسے تو ان کو بدعتی اور معتزلی کہتا ہے، اور کہے تو پھر دیکھنا کہ وہابی دوخانی فرقہ کے مولوی حضرات کیسے تیری ٹکور کرتے ہیں، جناب کی لتریشن کرتے ہیں۔ یہ فتاوی دارالعلوم دیوبند، جلد اس کی 17 ہے میرے پاس، مکتبہ امداد العلوم ملتان پاکستان سے یہ چھپا ہے، صفحہ نمبر 167، 167، اشیاء میں اصل اباحت ہے۔ یہ اب عنوان ہے۔ سوال کیا گیا، یہ جو مسئلہ مختلف فیما بین العلماء ہے کہ اصل اشیاء میں اباحت ہے یا حرمت یا توقف، وہی سوال اشیاء میں اصل کیا ہے؟ یہ اختلاف قبل البعثت ہے یا بعد البعثت، یا قبل البعثت اور بعد البعثت دونوں، اس میں حق قول کون سا ہے؟ نیز اصل اشیاء میں اباحت ہے یا حرمت یا توقف، یہ سوال کیا گیا۔ اور سوال نمبر 1528، جواب، قبل البعثت احکام کی تکلیف ہی نہیں ہے، لہٰذا یہ اختلاف بعد البعثت ہی متصور ہو سکتا ہے۔ جی مولوی ساجد خان صاحب کوڈو یہ کہتے ہیں کہ یہ ہماری شریعت کی بات نہیں ہے، جبکہ اس کے بابے یہ کہتے ہیں کہ یہ اختلاف بعد البعثت ہے، آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی بعثت کے بعد، یہ قبل البعثت احکام کی تکلیف ہی نہیں ہے، لہٰذا یہ اختلاف بعد البعثت ہی متصور ہو سکتا ہے۔ آپ کے بابے کہہ رہے ہیں، مدرسہ دیوبند کے مفتی، اور آگے کیا کہتے ہیں؟ راجع عند الحنفیہ یہی ہے کہ اصل اشیاء میں اباحت ہے، اصل اشیاء میں اباحت ہے، یہ راجع ہے احناف کے نزدیک۔ اور یہ بدبخت کمینہ کہہ رہا تھا کہ جن احناف نے اپنی کتب میں اشیاء میں اصل اباحت کو قرار دیا ہے وہ اندر سے معتزلی تھے، اپنے آپ کو حنفی کہلواتے تھے۔ ایک دور ایسا آیا، جناب نے کہیں سے پڑھ لیا ہوگا یہ حوالہ، یہ بات کہیں سے پڑھ لی ہوگی، جناب فنے خاں بن بیٹھے۔ جی ایک دور ایسا آیا کہ احناف کی طرف سے چیف جسٹس جو ہے وہ معتزلی تھا۔ ہمارے بعض فقہا کی کتابوں میں لکھا ہے کہ جمہور احناف کا مذہب یہ کہ اصل اشیاء میں اباحت ہے، وہ دراصل عبارت نہ سمجھنے سے غلطی ہو گئی ہے۔ اصل میں جو معتزلہ تھے، معتزلہ یہ نام مراد، عقیدے میں تو معتزلہ تھے لیکن فروع میں سارے کے سارے حنفی تھے۔ یہ جار اللہ زمخشری ہو گیا، یہ جاہز ہو، پکے حنفی تھے میرے بھائی، بلکہ ایسا دور بھی گزرا ہے کہ حنفیوں کا چیف جسٹس عقیدے میں معتزلی تھا۔ جی اس طرح کے معتزلی تھے، یہ جو فتوے دینے والے مدرسہ دیوبند کے آپ کے بابے ہیں، یہ آپ کے دادے بابے، یہ اصل میں معتزلی ہیں کہ انہوں نے یہ کہا کہ عند الحنفیہ یہی راجع ہے کہ اصل اشیاء میں اباحت ہے، لیکن جس میں نص وارد ہو گئی اس میں بموجب حکم شارع علیہ السلام عمل ہوگا، اور جس میں شارع علیہ السلام نے سکوت فرمایا اس میں اباحت اصل ہے۔ شامی میں ہے وہی عبارت بأن المختار ان الاصل الاباحہ عند الجمہور من الحنفیۃ والشافعیہ۔ یہ اب صفحہ نمبر 167، اشیاء میں اصل اباحت ہے، فتاوی دارالعلوم دیوبند جلد نمبر 17۔ اب ذرا حلالی بن، اپنے باپ کا بن،
اور ان مفتیوں کو معتزلی اور بدعتی قرار دے۔ شامی کی عبارت بھی نقل کرتے ہیں، استدلال بھی کرتے ہیں اور اس قاعدے کو تسلیم بھی کرتے ہیں، بعد البعثت قبل البعثت نہیں۔ اپنے آپ کو فن خاں سمجھتے ہوئے لڑکوں کے سامنے بیٹھ کے کہ جی یہ ہے وہ ہے، بھائی یہ کون پڑھے گا یار؟ فتاوی دار العلوم دیوبند جلد 17۔ یہ اب معتزلی سب سے بڑے معتزلی تھے۔ اور اس کے علاوہ یہ کہہ رہا تھا نا کہ یہ حلال حرام کے مسائل میں ہے، یہ جو اباحت والا قاعدہ ہے یہ حلال حرام کے مسائل میں ہے، عبادات یا طاعات میں اس کا اعتبار نہیں ہے۔ یہ سنیں میرے پاس مولد شریف کا طریقہ مولد شریف، مولوی اشرف علی تھانوی صاحب، بیمار حکیم، ٹھرکی اعظم مولوی اشرف علی تھانوی صاحب، ان کی یہ کتاب ہے طریقہ مولد شریف۔ یہ کیا لکھتے ہیں؟ صفحہ نمبر 12 لکھتے ہیں، اصول شرعیہ میں سے اور نیز قواعد عقلیہ میں سے یہ امر مسلم ہے کہ جو فعل نہ مامور بھی ہو نہ منہی عنہ ہو، یعنی نصوص شرعیہ میں نہ اس کے کرنے کی ترغیب ہو نہ اس کے کرنے کی ممانعت، ایسا امر مباح ہوتا ہے۔ یہ اب اصول بیان کر رہا ہے مولوی اشرف علی تھانوی صاحب کہ جس کے کرنے کا حکم بھی نہ ہو، ممانعت بھی نہ ہو، یہ اصول شرعیہ میں سے ہے اور قواعد عقلیہ میں سے یہ امر مسلم ہے، یہ بات مسلم ہے کہ وہ امر مباح ہوتا ہے۔ یہ میلاد شریف کے حوالہ سے آپ کو بڑی تکلیف ہو رہی تھی، میلاد کے حوالہ سے یہ بدعت ہے، اہل بدعت ثابت کرتے، یہ اب حلال حرام، یہ کھانے پینے کی اشیاء ہیں۔ میلاد شریف تیرا بابا اب یہ اصول اس میں نقل کر رہا ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ میلاد شریف اور دیگر جو طاعات ہیں ان میں بھی یہ اصول، یہ قاعدہ ضابطہ مسلم ہے، لہٰذا تیری یہ 2 نمبری چلنے والی نہیں ہے، یہ آپ کا بابا ہے۔ اور ہر چند کے مباح اپنی ذات میں نہ طاعت ہے نہ معصیت، مگر عوارض خارجیہ کے اعتبار سے ممکن ہے کہ کبھی وہ طاعت بن جاوے کبھی معصیت ہو جاوے۔ جی اب اس قاعدے کو نقل کرنے کے بعد مولوی اشرف علی تھانوی صاحب جو دیوبندیوں کے بیمار حکیم ہیں، وہ کیا کہتے ہیں جناب؟ یہ کہتے ہیں کہ مباح اپنی ذات میں نہ طاعت ہے نہ معصیت، مگر عوارض خارجیہ کے اعتبار سے ممکن ہے کہ کبھی وہ طاعت بن جاوے، یعنی عبادت بھی بن جاتی ہے بعض اوقات۔ ظاہر ہے اگر وہ طاعت ہے تو پھر اس پر ثواب ملے گا کہ نہیں ملے گا؟ بہت سارے کام ہیں دیابنا کرتے ہیں، تبلیغی جماعت کا مروجہ طریقہ اور دیگر ان کی جو بدعات ہیں، بعض دیوبندیوں نے بدعات کے فتوے لگے، یہ ثواب سمجھ کے کرتے ہیں۔ ختم بخاری، ختم قرآن، جشن ختم بخاری، آیا اس پر ثواب ہے؟ یہ گناہ ہے؟ کیا یہ کسی صحابی نے کیا؟ آقا علیہ الصلوۃ والسلام سے یہ منقول ہے؟ کس بنا پر تم یہ کام کرتے ہو؟ اور درجنوں حوالہ جات اس بات پر فقیر پیش کر چکا ہے اور آگے بھی پیش کر سکتا ہے کہ جس کام سے نہ روکا گیا ہو نہ حکم دیا گیا ہو وہ کام کرنا مباح ہوتا ہے۔ اور انہوں نے استدلال کیا ہے وہابیہ نے اپنی بدعات کو ثابت کرنے کے لیے، اگر تم کرو تو اس پر ثواب بھی ملے۔ اگر قاسم نانوتوی صاحب کو رشید گنگوئی صاحب 4 پئی پہ لٹا دیں تو وہ فیض حاصل کرنے کا طریقہ ہے، ظاہر ہے اس پر ثواب بھی ملے گا ان کو۔ یہ کس اصول کے تحت ہے؟ ساجد خان صاحب کوڈو، ہمیں بھی باتیں کرنی آتی ہیں، لہٰذا یہ اپنی بکواسیں بند رکھ، اس طرح کی جہالتیں اور کھچے نہ مارا کر۔ عیاری مکاری فنکاری سے کام لیتا ہے تو۔ یہ تیرے ابے کا حوالہ مولوی اشرف علی تھانوی صاحب، اب جتنی باتیں جناب نے کی ہیں اللہ کے فضل و کرم سے ان کا جواب دیا ہے۔ ایک بات یہ تھی کہ جناب والا حوالہ جات پیش کیے، میں نے بتا دیا، خلاصہ عرض کر رہا ہوں کہ 2 طرح کے حوالہ جات، ایک آدمی حرمت کا ذکر ہے اور بقیہ میں توقف، وہ بھی ہمارے حق میں ہے۔ امام سیوطی، امام نووی، شاطبی، یہ حضرات، ہم اس معاملہ میں ان کے حوالہ جات کو قبول کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، اتنے بڑے احناف کے حوالہ جات کی موجودگی میں۔ اور تیسرے نمبر پہ اس نے کہا تھا کہ یہ ہماری شریعت سے پہلے کا معاملہ ہے،
اس پر بھی میں نے جامع العلوم سے حوالہ پیش کیا اور فتاوی دارالعلوم دیوبند سے حوالہ پیش کیا، یہ بھی اس کی 2 نمبری ہے۔ اور اس کے علاوہ اس نے یہ کہا تھا کہ یہ حلال حرام کے مسائل میں ہے، عبادات اور طاعات میں نہیں ہے۔ مولوی اشرف علی تھانوی کا میں نے حوالہ پیش کیا کہ وہ اس کو جو ہے وہ طاعات میں تسلیم کرتا ہے۔ اور اس نے پھر یہ بکواس کی تھی کہ آپ نماز چھٹی ادا کیوں نہیں کرتے، 6 نمازیں پڑھ لیا کریں، اذان میں بعد میں آپ اضافہ کیوں نہیں کرتے۔ او بھائی، یہ عرض کیا ہے کہ وہ غیر معین مسائل کے اندر جن کی تعیین شرع کی جانب سے نہیں ہوئی، کوئی نص وارد نہیں ہے، یہ قاعدہ اس میں لاگو ہوگا، نہ کہ اذان اور نماز کے اندر یا ان جیسے معین مسائل میں۔ لہٰذا یہ تیری جہالت ہے، اس طرح کی جہالت اپنے پاس رکھا کر، عوام کے سامنے اس کا اظہار نہ کیا کر۔ عوام بڑی تیز ہے، طلباء بڑے تیز ہیں، یہ آپ پر ہنسیں گے۔ کہیں ایسا نہ ہو کہ آپ کو پکڑ کے چڑیا گھر میں بٹھا دیں اور آپ کے اوپر ٹکٹ لگا دیں کہ یہ بڑا قیمتی بندہ ہے اور اس کے ملفوظات بڑے قیمتی ہوتے ہیں، سننے کے لائق ہیں، کہیں ایسا نہ ہو جائے۔ لہٰذا یہ کھچیں، یہ جہالتیں اپنے پاس رکھا کر۔ یہ چند باتیں، یہ چند حوالہ جات فقیر نے آپ حضرات کی بارگاہ میں پیش کیے ہیں، اور بھی اللہ کے فضل و کرم سے حوالہ جات پیش کیے جا سکتے ہیں۔ مسلم الثبوت، فواتح الرحموت اور دیگر اکابرین نے یہ قاعدہ نقل کیا، استدلال کیا اور اس کو ثابت کیا، اور یہ بھی عرض کر دیا کہ یہ قاعدہ قرآن و حدیث سے ثابت ہے۔ بزرگان دین نے اس کا اثبات قرآن و حدیث سے کیا ہے۔